बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम कौन थे, इस हवाले से आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। नाजरीन, तवारीख़ में कहीं ये जिक्र नहीं है कि काबिल की शादी उसकी बहन से हुई या हाबिल की बहन से, लेकिन तौरेत में कम अज़ कम 6 नस्लों तक उसकी औलाद का तज़किरा बहरहाल मौजूद है। उसके बेटे का नाम हनूक, उसके बेटे का नाम लमीराद, उसके बेटे का नाम महूयाइल, उसके बेटे का नाम मुतोसाइल और उसके बेटे का नाम लमिक बयान किया गया है। लमिक की 2 बीवियां थीं, उनमें से एक का नाम इदा और दूसरी का जिल्ला था। इदा के बतन से याबिल और योबिल पैदा हुए, जबकि जिल्ला से तोबिल कायन और एक लड़की नैमा ने जन्म लिया। याबुल को खाना बदोशों का जद्दे अमजद करार दिया जाता है, लेकिन योबिल बीन और बांसुरी बजाने वालों का बाप है। तोबिल कैन के बारे में रिवायत है कि वो हथियारों का मौजिद था। नाजरीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे का नाम शीस था। इब्न कसीर के मुताबिक शीस के लफ्ज़ी मानी अतिया खुदा के हैं। बाज़ तवारीख़ के मुताबिक उनकी विलादत हाबिल की मौत के बाद हुई थी, इसलिए उन्हें अल्लाह का अतिया करार दिया गया। अलबत्ता ये सराहत मौजूद नहीं कि हजरत शीस के साथ कोई जुड़वां बहन पैदा हुई थी या नहीं। बाज़ रिवायात में है कि काबिल और हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की उम्र में 30 बरस का फ़र्क था। बहरतौर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को कई एजाज़ात और मरातिब मिले। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तमाम नूरी आसार उनमें मुंतकिल हुए। वही उनके बाद अल्लाह ताला के नबी ज़मीन पर हुज्जतुल्लाह और खलीफा करार पाए। आप अलैहिस्सलाम ही आलम इंसान में आने वाले तमाम अंबिया इकराम और रसूल हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की औलाद में से पैदा हुए। हज़रत शीस के बारे में एक रिवायत ये भी है कि आप रुए ज़मीन के वो वाहिद इंसान हैं जिनकी शादी जन्नत की खूर से हुई थी। बाज़ कुतुब में उस खूर का नाम अकलीमा बयान किया गया है, लेकिन बाज़ रिवायात के मुताबिक ये अकलीमा नहीं अकलीमा थीं जो हाबिल के साथ पैदा हुई थीं। नाजरीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब अपने बेटे हाबिल के कत्ल की खबर मिली तो वो बहुत गमज़दा हो गए, क्योंकि हाबिल निहायत सआदतमंद, फर्माबरदार, नेक और शाइस्ता नौजवान था। उसके उन्हीं औसाफ हमीदा की बिना पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उम्मीद थी कि वो अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने में उनका मुआविन और मददगार साबित होगा। नीज़ बाज़ रिवायात के मुताबिक हाबिल की शहादत का बुनियादी सबब यही था कि काबिल को भी अंदाज़ा हो चुका था कि वालिद के बाद नबूवत का ताज नेक सीरत हाबिल ही के सर सजेगा, और उसी हसद ने उसे भाई के कत्ल पर उभारा। हाबिल के कत्ल के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम बहुत उदास रहा करते थे और बेटे को याद करके घंटों घंटों आंसू बहाया करते थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ फरमाया करते थे कि ऐ अल्लाह, मुझे ऐसी औलाद अता फरमा जो तेरे दीन को दुनिया में फैलाने में मेरी मुआविन और मददगार हो, और मेरे बाद भी तेरे पैगाम को दुनिया में आम करे, मेरी सही जानशीन और दुनिया में तेरी वहदानियत की अलम बरदार हो। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी की दुआओं को शर्फ कबूलियत बख्शा और एक नेक सालेह बेटे की बिशारत से मुतल्ले फरमाया। चुनाचे कुछ ही अरसे के बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा उनकी पैदाइश पर बेहद खुश थे। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे और उस वक्त उनकी उम्र 130 साल थी। अम्मा हवा अलैहिस्सलाम ने अपने साहिबजादे का नाम शीस रखा, जिसके अरबी में मानी अतिया खुदाबंदी के हैं, यानी अल्लाह ताला की जानिब से अता किया गया खूबसूरत और खूब सीरत तोहफा। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हुस्न जमाल, शक्ल सूरत और आदत व इतवार में अपने वालिद से बहुत ज़्यादा मुशाबहा थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम को हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत थी। एक दूसरी रिवायत के मुताबिक हाबिल की मौत ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हद दर्जा गमज़दा कर दिया था। इन हालात में अल्लाह ताला ने उन्हें एक फ़र्जंद अता फरमाया। आपने उसका नाम शीस रखा। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में कहीं भी नहीं आया, अलबत्ता तफासीर में उनका जिक्र मिलता है। शीस अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत थे, बल्कि आपकी तमाम औलाद से ज़्यादा हसीन व जमील थे।
حضرت شیس علیہ السلام پر چند آسمانی صحیفے بھی اترے تھے۔ آپ حابیل کے قتل کے 500 سال بعد پیدا ہوئے۔ آپ شکل و صورت اور سیرت کے اعتبار سے حضرت آدم علیہ السلام سے بہت زیادہ مشابہت رکھتے تھے۔ اپنی وفات سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنا جانشین مقرر فرما دیا تھا۔ شیس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام سے جنت کا ذکر سنتے رہتے تھے۔ آپ کے زمانے میں لوگ دو گروہوں میں بٹ گئے تھے۔ ایک گروہ تو وہ تھا جو آپ کا فرما بردار تھا اور دوسرا گروہ وہ تھا جو قابیل کی اولاد کا پیروکار تھا۔ حضرت شیس علیہ السلام لوگوں کو نصیحتیں فرمایا کرتے تھے اور کہتے کہ سچا مومن وہ ہوتا ہے جس میں یہ باتیں پائی جائیں: اللہ کو پہچاننا، نیک اور بد کو پہچاننا، بادشاہ وقت کا حکم ماننا، ماں باپ کا من پہچاننا اور ان کی خدمت کرنا، صلہ رحمی کرنا، لوگوں سے نیکی اور محبت کرنا، غصے کو زیادہ نہ بڑھانا، محتاجوں اور مسکینوں کو دینا، ان پر رحم کرنا، گناہوں سے پرہیز کرنا، مصیبت پر صبر کرنا اور نعمت الہی پر شکر کرنا۔ ناظرین، تفسیر عزیزی میں مذکور ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام پر 50 صحیفے اترے۔ جب آپ کا اس دنیا میں وقت پورا ہو گیا تو آپ کا انتقال ہو گیا۔ بعض کتابوں میں آپ کی عمر 912 سال درج ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اللہ تعالیٰ نے آسمان سے 104 صحیفے نازل فرمائے، جن میں سے 50 شیس پر نازل کیے۔ ابن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے شیس کو وصیت کی اور اسے شب و روز کے مختلف اوقات کی عبادتیں سکھائیں اور ایک بڑے طوفان کی پیش گوئی کی۔ ابن اسحاق کا بیان ہے کہ ایک قول یہ ہے کہ اولاد آدم کی تمام نسب حضرت شیس علیہ السلام تک پہنچتی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ تمام اولاد آدم تباہ ہو گئی تھی۔ واللہ عالم۔ ناظرین، ابن عساکر لکھتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام فوت ہوئے تو 7 دن تک مخلوق ان پر روتی رہی۔ آدم علیہ السلام کی وفات کے بعد تمام معاملات کی ذمہ داری حضرت شیس علیہ السلام نے سنبھالی۔ حدیث مبارکہ کے مطابق وہ نبی تھے۔ پھر جب حضرت شیس علیہ السلام فوت ہونے لگے تو انہوں نے اپنے بیٹے انوش کو وصیت کی اور اسے تمام معاملات کا ذمہ دار بنایا۔ اس کے بعد انوش کا بیٹا قینان اور اس کے بعد اس کا بیٹا مہلائیل ذمہ دار قرار پایا۔ ایرانی لوگ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ 7 ولایتوں کا مالک تھا اور وہی پہلا آدمی تھا جس نے درختوں کو کاٹا، شہر بنائے، قلعے تعمیر کیے اور باب الوسوس کو آباد کیا۔ اسی نے ابلیس کے لشکروں کو مختلف پہاڑوں اور گھاٹیوں کی طرف بھگا دیا اور بہت سے سرکش جنوں کو قتل کیا۔ ان کا ایک بہت بڑا تاج تھا، وہ لوگوں کو واعظ کیا کرتا تھا۔ اس کی حکومت 40 سال قائم رہی۔ اس کی وفات کے بعد اس کا بیٹا یرد ذمہ دار بنا۔ پھر جب اس کی وفات کا وقت آیا تو اس نے اپنے بیٹے خنوخ کو وصیت کی اور مشہور القول کے مطابق یہی خنوخ ہی حضرت ادریس علیہ السلام ہیں۔ ناظرین، ایک اور روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ کے حکم سے شیس علیہ السلام اپنے والد کے جانشینی اور وصی بنے اور تمام علوم جو آدم علیہ السلام کو دی گئی تھیں وہ شیس علیہ السلام میں منتقل ہو گئیں۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ نبوت کے مقام پر فائز ہوئے اور لوگوں پر حکومت کی۔ شیس علیہ السلام نے آدم علیہ السلام کے قوانین جو احکام اور سزاؤں پر مشتمل تھے ان کو مفسدوں پر جاری کر دیا اور لوگوں کو تقوی الہی کی دعوت دی اور اچھے کاموں کا حکم دیا۔ آدم علیہ السلام نے حضرت شیس علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ قابیل سے اپنے علم اور مقام کو مخفی رکھے، اس لیے شیس علیہ السلام ایک عرصہ تک تقیہ کی حالت میں زندگی بسر کرتے رہے۔ امام طبری نے آپ کی عمر 930 سال قرار دی، لیکن بعض جگہوں پر 912 سال بھی مذکور ہیں۔ آپ کے دفن کی جگہ کوہ ابو قیس میں گنج نامی مشہور غار قرار ہے، جبکہ لبنان کے مشرق میں علامہ بعلبک میں نبی شیس نامی جگہ حضرت شیس علیہ السلام سے منسوب ایک قبر ہے۔ عراق کے شمال میں موصل میں بھی ایک قبر آپ سے منسوب کی جاتی ہے۔ بعض روایات کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کا مکہ مکرمہ میں انتقال ہوا اور وہ وہیں سپرد خاک کیے گئے، جبکہ ایک خیال یہ بھی ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کا مزار لبنان کے ایک گاؤں شیس نبی میں ہے، جہاں ان کے نام سے ایک مسجد بھی قائم ہے۔ 13ویں صدی عیسوی
اور بعد میں آنے والے عرب جغرافیہ دانوں کی روایت کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کا مزار فلسطین کے شہر رملہ کے شمال مشرق میں واقع ایک گاؤں بشیس میں ہے۔ بشیس دو الفاظ بیت اور شیس کا مجموعہ ہے جس کا مطلب خانہ شیس علیہ السلام ہے۔ سن 1948 عیسوی میں اسرائیل کے معرض وجود میں آنے کے وقت یہ گاؤں غیر آباد ہو گیا تھا، لیکن آج بھی یہاں 3 کونوں والا مینار حضرت شیس علیہ السلام کے مزار پر قائم ہے۔ واللہ عالم۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اسی سلسلے کو آنے والی ویڈیو میں بھی ہم برقرار رکھیں گے۔ امید ہے کہ ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب ضرور کریں گے۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔